बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं अख्तर हुसैन। आप सिंपल अख्तर इनसाइड चैनल देख और सुन रहे हैं। मैं सिंपल अख्तर इनसाइड चैनल पर आपका इस्तकबाल करता हूं और खुश आमदेद कहता हूं। दोस्तों, आजकल पित्ते के बारे में और उसकी पत्थरियों के बारे में घर घर में ये मसाइल पैदा हो चुके हैं। पित्ते की पत्थरी का बनना ये हमारी नाकिस ग़िज़ा यानी कि अच्छी चिकनाई का इस्तेमाल ना होना, और उसी वजह से हमारे जिगर के बाइल की जो क्वालिटी है और उसको स्टोर करने की जो जगह पित्ता है उसमें नकाइस पैदा होते हैं, वहाँ पे पत्थरियाँ बनना शुरू हो जाती हैं और बिलाखिर फिर हमें पित्ते की सर्जरी करवानी पड़ जाती है। तो इनकी क्या वजूहात हैं, मैं दूसरी वीडियो में आपसे शेयर करूंगा इंशाल्लाह। इस वक्त मैं आपके लिए पित्ते की सर्जरी के बाद सेहतयाबी के लिए ताकतवर तस्दीकी मुराकबा लेके आया हूँ। बड़ी कोशिश से, मेहनत से बहुत खूबसूरत मुराकबा तैयार किया है आपकी खिदमत में पेश करने के लिए। पित्ते को निकालना कोलिसिस्टेक्टोमी, इस प्रोसेस को ये नाम दिया गया है। पित्ते की सर्जरी से इंसानी हाजमा कमज़ोर हो जाता है। ये बाइल के बहाव, फैट मेटाबॉलिज्म और हार्मोन्स के तवाज़ुन को तब्दील कर देता है। इसी वजह से जिस्म का वज़न अचानक बढ़ना शुरू हो जाता है। तवानाई में कमी, टेस्टोस्टेरोन का कम हो जाना और पेट के गिर्द चर्बी का बनना शुरू हो जाता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि पित्ते के खात्मे के बाद वज़न आखिर क्यों बढ़ता है। पित्ते की कमी की वजह से जिगर के पास सुफरा यानी कि बाइल को ज़ख़ीरा करने और इसे जारी करने की सलाहियत नहीं होती है, जिसकी हमारे जिस्म को इंतहाई ज़रूरत होती है। इसी वजह से जिस्म की चर्बी यानी कि फ़ैट के हाजमे का निज़ाम कमज़ोर पड़ जाता है, बल्कि फ़ैट हज़म ही नहीं हो पाता। सर्जरी के बाद अक्सर डॉक्टर ये कहते हैं कि आपको चिकनाई नहीं खानी, क्योंकि वो चिकनाई के हज़म करने का जो बाइल आता है वो अच्छी क्वालिटी का मिलेगा नहीं, तो चर्बी हजम नहीं होगी। नंबर 2, पेट के इर्द गिर्द चर्बी का जमा होना शुरू हो जाता है। हार्मोन में अदम तवाज़न पैदा होता है, बशमूल टेस्टोस्टेरोन में कमी आ जाती है। मेटाबॉलिज्म सुस्त पड़ जाता है। अफारा, गैस, तजाबियत, कम तवानाई जिसे हम लो एनर्जी कहते हैं, मूड का स्विंग होना यानी कि परेशानी का सामना करना, इस किस्म के जो मसाइल हैं वो सामने आना शुरू हो जाते हैं। थकावट का एहसास होना, तबीयत में बोझलपन का महसूस होना शामिल हैं। इन तमाम मंदरजा बाला मसाइल के असरात को कम करने के लिए मैं आपके लिए बहुत ही खूबसूरत तस्दीकी मुराकबा लेकर आया हूँ। ज़रा तवज्जो और यकसुई से सुनिएगा। अब आप आराम से बैठ जाएं और कमर यानी अपनी पीठ को ज़रा सीधा रखें। 3-4 गहरे और लंबे लंबे सांस लें। सांस लेते हुए रब्बे बारी ताला की इस कायनाती तवानाई एनर्जी को अंदर जाते हुए महसूस करें और सांस को बाहर खारिज करते हुए जिस्म में से तमाम चर्बी, मोटापे और फासद मादों को बाहर धकेलते हुए महसूस करें। जैसे जैसे आप सांस लेते और छोड़ते जा रहे हैं, वैसे वैसे आप अपने आप को हल्का महसूस कर रहे हैं। अब आप इस बात की तस्दीक और इकरार करना शुरू करें कि मेरा जिस्म हर रोज़ शफा पा रहा है, मजबूत हो रहा है और अपनी फितरी ताकत को बहाल कर रहा है। मेरा जिगर बेहतरीन बाइल जूस पैदा कर रहा है और मेरे जिस्म से तमाम फासद मादों को अच्छे तरीके से प्रोसेस करते हुए खारिज भी करता जा रहा है। मेरे हार्मोन्स मतवाजन हैं और स्पेशली टेस्टोस्टेरोन फितरी तौर पर पैदा हो रहे हैं और पूरे जिस्म में इत्माद के साथ गर्दिश कर रहे हैं, बहते चले जा रहे हैं। मैं इजाफी वज़न को छोड़ दे रहा हूँ और एक मुतवाज़न वज़न अपने कद के हिसाब से, मिसाल के तौर पर 70 किलोग्राम तवाना और ताकतवर जिस्म का इस्तकबाल करता हूँ। मैं इसे खुश आमदेद कहता हूँ और मैं अपने 70 किलोग्राम वज़न के इस टारगेट को बखूबी हासिल भी कर रहा हूँ। मेरा हाजमा मजबूत है, मेटाबॉलिज्म मजबूत है और मेरा इम्यून सिस्टम भी बहुत मजबूत हो चुका है। मैं एक पुरएतमाद आदमी हूँ जिसमें भरपूर मकसद, तवानाई
وضاحت اور اندرونی طاقت موجود ہے۔ ہر سانس جو میں لیتا ہوں وہ مجھے طاقت، اعتماد اور مردانہ انرجی سے بھرپور زندگی دیتا ہے۔ میرا میٹابولزم بہت فعال ہو چکا ہے، میرا ہاضمہ بیلنس ہے اور میرا جسم قدرتی طور پر چربی جلا رہا ہے، اسے پگھلا رہا ہے۔ میں ہر نئے دن کے ساتھ زیادہ فٹ، چست، تو چالاک، ایکٹیو، چاقو چوبند، صحت مند اور زیادہ طاقتور ہوتا جا رہا ہوں۔ میں نظم و ضبط، صحت مندی اور مثبت خیالات کے انتخابوں کے لیے اپنے دماغ، اپنے ذہن اور جسم کی عزت اور اس کا احترام کرتا ہوں، اس کی قدر بھی کرتا ہوں۔ میرا جسم کا ہر حصہ اس قابل ہے کہ اپنی حفاظت خود کر سکتا ہے۔ میں ذہنی، جسمانی اور جذباتی طور پر اپنی طاقت کو دوبارہ سے بنا رہا ہوں۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ مکمل طور پر میں تندرست و توانا، ایکٹیو، صحت یاب ہو چکا ہوں۔ میں جسمانی طور پر میرے جسم کا ہر خلیہ طاقت، روشنی، کامل توازن کے ساتھ دوبارہ سے جنم لے رہا ہے۔ میرا جگر، ہاضمہ، میٹابولزم اور ہارمونز مکمل ہم آہنگی سے کام کرتے چلے جا رہے ہیں، ایک لائن میں الائن ہو چکے ہیں۔ میرا جسم شفا دینے کا طریقہ جانتا ہے اور میں شفا کو اپنے اندر آزادانہ بہنے کی اجازت دیتا ہوں۔ توانائی میرے جسم میں آسانی سے ہموار اور بغیر کسی مشقت کے، بغیر کسی رکاوٹ سے طاقتور انداز میں داخل ہوتی ہے۔ میں اپنے شفا کے سفر کا صبر، نظم و ضبط اور خود احترامی کے ساتھ احترام اور عزت کرتا ہوں۔ میں خود اعتمادی، وضاحت اور مضبوط مردانگی کے ساتھ چلتا ہوں، پروقار طریقے سے چل رہا ہوں۔ میں احترام، کامیابی اور طاقتور صحت کا مستحق ہوں۔ میں اس کا قابل ہوں، میں اس کے لائق ہوں۔ یہ میرا بنیادی حق ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے مجھے حق عطا فرمایا ہے، اس قدرت کے اس حق کو میں کیسے چھوڑ سکتا ہوں؟ میرا ذہن مرکوز، فوکسڈ، میں بہت پرسکون اور ناقابل متزلزل یعنی کہ بہت ہی مضبوط قوت ارادی کا مالک بن چکا ہوں۔ میں جو بھی فیصلہ کرتا ہوں وہ مجھے میری اعلیٰ ترین صلاحیت کے ساتھ ہم آہنگ کرتا ہے، اس کے ساتھ جوڑتا ہے۔ میں طاقت، مقصد اور ناقابل رکاوٹ صلاحیت کا آدمی بن چکا ہوں۔ میری جنسی توانائی، ٹیسٹوسٹرون ہارمونز مضبوط، خالص اور ہر دن قدرتی طور پر بڑھ رہے ہیں۔ مجھے اپنے جسم میں خواہش، اعتماد اور مکمل مردانگی محسوس ہوتی ہے۔ میرا اسٹیمنا، شہوت اور کارکردگی ہر سانس کے ساتھ بہتر ہوتی چلی جا رہی ہے۔ میرا ذہن مستحکم، مضبوط، اسٹیبل، میرا جسم بہت ہی مضبوط اور اسٹیبل ہو چکا ہے اور میری قربت اعتمادی سے بھری ہوئی ہے۔ میرے ہارمونز خون کی گردش اور مردانہ توانائی طاقتور، بہتر کارکردگی کی حمایت کرتی ہے۔ تو میں بہت ہی اپنے آپ کو پرجوش، توانا، صحت مند محسوس کرتا ہوں۔ اے باری تعالیٰ، تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ اے رب پاک، تیرا کرم ہے، تیری کرم کی عنایت نازل ہو چکی ہے، تیری طرف سے شفا یابی آ چکی ہے، تو نے مجھے شفا یاب کر دیا ہے، میں تیرا شکر گزار ہوں۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ اے باری تیرا ایک دفعہ پھر میں شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میں اپنے سارے دوستوں کو، بزرگوں کو جن سے میرا کوئی گلا شکوہ ہے، میں ان کو درگزر کرتا ہوں، میں انہیں معاف کرتا ہوں، میں گریٹیٹیوڈ پیش کرتا ہوں، میں اللہ تعالیٰ کے حضور اس کا شکر ادا کرتا ہوں۔ ان قسم کی جتنے بھی سوچیں آ رہی ہیں، ان کو اپنے سانس لیتے جائیں اور اپنے ذہن میں انہیں دہراتے جائیں۔ اللہ کا کرم نازل ہو چکا ہے، اللہ کی طرف سے ایک سنہری روشنی کی کرن آپ پر نازل ہو چکی ہے۔ اس سے لطف اندوز ہوں، محسوس ہوں، چند لمحے اور انہی لمحات میں، انہی خیالات میں، انہی تصورات میں بسر کریں، گزریں اور سوچتے جائیں کہ آپ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مکمل صحت یابی، شفا یابی عطا فرما دی ہے۔ ان کو انہی لمحات سے لطف اندوز ہوں، اور چند لمحوں کے بعد پھر ہم اپنی اویئرنیس میں آئیں گے اور ارد گرد کی چیزوں کو دیکھیں۔ لمبے لمبے سانس لیتے جائیں، چھوڑتے جائیں، لیتے جائیں، چھوڑتے جائیں، یوں ہی لطف اندوز ہوں۔ اب آپ اپنے ہاتھ آگے لائیں، ان کو آپس میں رگڑیں
اور گرم گرم ہاتھوں کو اپنی آنکھوں پر رکھیں، ایسا ایسا دھیرے دھیرے آنکھیں کھولنا شروع کریں اور اپنے ارد گرد دیکھیں کیسا محسوس کر رہے ہیں۔ آپ میں جو بھی تبدیلی آئی ہو کمنٹس میں ضرور لکھیے گا۔ دوستو، اگر آپ کو یہ میڈیٹیشن اور معلومات مفید معلوم ہوئی ہوں تو پھر اس ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کیجیے گا اور کمنٹس میں اپنی رائے ضرور لکھیے گا تاکہ ہم اسی طرح آپ کے لیے مزید معلوماتی ویڈیوز لاتے رہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو ایک صحت مند، طاقتور اور خوشگوار زندگی عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ صحت مند رہیں، خوش رہیں اور ہمیشہ آباد رہیں۔ سمپل اختر ان سائیڈ چینل سے جڑے رہنے اور اب تک کے سننے کا آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ٹیگ لائن یاد رکھیے گا، بیماری، ڈاکٹر اور دوائی سے آزاد زندگی گزارنے کی کوشش جاری رکھیں۔ آپ کا دماغ آپ کا ڈاکٹر اور آپ کا کھانا آپ کی دوائی۔ اللہ حافظ۔